बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम MCM 101 इंट्रोडक्शन टू मास कम्युनिकेशन का शो लेसन नंबर 7 का आगाज़ करेंगे। तो लेसन नंबर 7 का नाम है मैसेज रोड ऑफ कम्युनिकेशन पार्ट 1। पार्ट 2 जो है वो लेसन नंबर 8 में है। तो पहले पैराग्राफ में कुछ इस तरह से आप स्टूडेंट को बताया गया है कि मैसेज जो होते हैं कम्युनिकेशन का वो बहुत अहम होते हैं, क्योंकि ना ये डिटरमाइन करते हैं कि एक कम्युनिकेशन का मकसद क्या है। अगर मैसेज के स्टार्टिंग पॉइंट में थोड़ा सा भी ना तब्दील हो जाए ना, तो उसे ना समझने में बहुत बड़ा फ़र्क आ जाता है। इंसानी मैसेज में और मैकेनिकल मैसेज में बहुत फ़र्क है। दूसरे पैराग्राफ में बताया गया है कि इंसानी मैसेज और मैकेनिकल मैसेज में बहुत फ़र्क है। इसलिए है कि कभी कभी ना ट्रिकी, कम्प्लेक्स और एम्बरेसिंग भी हो सकते हैं। जैसे अगर आप कार का हॉर्न बजाते हैं तो वो हर बार वैसा ही सुनाई देता है। टेलीफोन का बेल भी हर बार वैसे ही बजता है जब तक आप उसके वॉल्यूम को नहीं बढ़ाते। रिकॉर्डेड म्यूज़िक को सुनो, वो भी हर बार वैसा ही सुनाई देगा, चाहे आप कितनी बार ही क्यों ना प्ले करें। ओके। तो थर्ड पैराग्राफ में आपको बताया गया है कि लेकिन इंसानी कम्युनिकेशन सब बहुत अलग है। आप मैसेज को बिल्कुल वैसा नहीं दोहरा सकते जैसे पहले किया था, क्योंकि ना मैसेज बनाते वक्त कई वेरिएबल्स होते हैं। जैसे मैंने पहले कहा, थोड़ी सी तब्दीली मैसेज में होने पर रिसीवर के लिए उसका मतलब बदल सकता है। मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट में अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो ज़ाहिर सी बात है रिसीवर के लिए वो मैसेज का मतलब समझना मुश्किल हो सकता है। जब हम मास कम्युनिकेशंस में मैसेज को देखते हैं ना, तो पता चलता है कि मैसेज भेजने वाले को रिसीवर तक समझने में गलत फहमी है कोई गलत फहमी है। इसलिए ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर लेने पड़ते हैं, ख़ासतौर पर जब मैसेज का ऑडियंस बहुत ज़्यादा ना होता है, जैसे कि मिलियंस में। इसलिए ना मास कम्युनिकेशंस के स्क्रिप्ट्स अक्सर नहीं बदलते और हाईली ट्रेंड लोग इस काम के लिए ना रखे जाते हैं, ताकि वो मैसेज को सही तरह से समझ सकें। ओके। तो इसमें बताया गया है कि यहाँ हम मैसेज की नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स का स्टडी करेंगे और ये देखेंगे कि कम्युनिकेशंस में प्रॉब्लम्स को कैसे अवॉइड किया जा सकता है, खासकर जब मैसेज क्रॉस कल्चर, रिलीजियंस, कॉन्टिनेंट्स, नेशनलिटीज़ और कास्ट के लिए हों। डिविजन्स की बात करें तो मैसेज को आमतौर पर ना दो कैटेगरीज में तकसीम किया जाता है। नंबर 1 पे वर्बल और नंबर 2 पे है नॉन वर्बल। वर्बल मैसेज की बात करें तो इसमें बताया गया है कि वर्बल मैसेज वो होते हैं जो वर्ड्स में होते हैं, स्पोकन या रिटन फॉर्म में। जो कुछ भी हम न्यूज़पेपर, मैगजीन और बुक्स में पढ़ते हैं ना, या फेस टू फेस बात करते हैं, रेडियो, टीवी, टेलीफोन पर सुनते हैं, ये सब वर्बल मैसेज की एग्जांपल्स हैं। लिंग्विस्टिक बैरियर की बात करें तो इसमें बताया गया है कि सब लोग, चाहे वो एक ही जो है ना वो क्लैन से क्यों ना हो, मतलब कि एक ग्रुप से क्यों ना हो, उनकी लिंग्विस्टिक स्किल अलग होती है। जैसे कि पाकिस्तान एक नेशन है, तो ज़ाहिर सी बात है कि हर एक की एक लिंग्विस्टिक जो स्किल है अलग होती है। और इसी तरह एक फैमिली के अंदर भी हर एक की लिंग्विस्टिक स्किल जो होती है ना वो अलग होती है। तो इसमें बताया गया है, मैं फिर दोबारा रिपीट कर लेता हूँ कि सब लोग, चाहे वो एक ही क्लेन से क्यों ना हो, उनकी ना लिंग्विस्टिक स्किल ना अलग होती है। किसी की यहाँ ये नहीं पता होता, किसी को ना ये पता नहीं होता कि जो वो कह रहा है वो दूसरे लोगों को किस तरह समझ में आ रहा है। सोचिए, अगर दो लोग बात कर रहे हैं जो अलग अलग एरिया से हैं और वहाँ सेम वर्ड्स का अलग मतलब है, अगर मैसेज भेजने वाला और रिसीवर अलग अलग लैंग्वेजेस बोलते हैं तो मैसेज का मतलब समझने में ना बहुत मुश्किल होती है और मिसअंडरस्टैंडिंग का भी ख़तरा होता है। स्टैंडर्ड मीनिंग्स प्रॉब्लम्स की बात करें तो इसमें बताया गया है कि कभी कभी एक लैंग्वेज इतनी इफ़ेक्टिव नहीं होती, खासकर जब दो बहुत करीब के लोग व्यूज़ एक्सचेंज कर रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर अगर एक शख्स दूसरे को बताता है कि बाहर हॉट है, मतलब कि गर्मी है, तो दूसरा ये नहीं समझता कि कितना हॉट है, मतलब कि कितनी गर्मी है, जब तक वो फिजिक साइंस के रेफरेंस नहीं दे देता, जैसे कि 40 डिग्री सेल्सियस। नॉर्मल लैंग्वेज में ऐसे साइंटिफिक रेफरेंस देना मुश्किल होता है, इसलिए मैसेज की समझ में फ़र्क आता है। आगे है रिटन मैसेज कन्फ्यूजन्स में। आपको फर्स्ट पैराग्राफ में बताया गया है कि रिटन वर्ड्स में ना ये कन्फ्यूजन ज़्यादा होती है।
آپ نے اپنے خیالات اور فیلنگز کو لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہوتا ہے، اور جو ریڈر ہے نا اس کے لیے یہ اور بھی مشکل ہوتا ہے اگر اس نے کبھی وہ ایکسپیرینس نہیں کیا تو۔ مثال کے طور پر اگر کوئی شخص سوات ویلی نہیں کیا تو اس کے لیے رائٹر کا ایکسپیرینس کو سمجھنا مشکل ہوتا ہے، چاہے رائٹر کتنا ہی بہترین ورڈز کا استعمال کرے۔ دوسرے پیراگراف میں بتایا گیا ہے کہ آپ یہ نہیں جان سکتے کہ کوئی شخص ایونٹ کو بیان کرتے وقت ایگزیکریٹ مطلب کہ کتنا بڑھا چڑھا کر وہ پیش کر رہا ہے یا نہیں، کیونکہ نا ورڈز میتھمیٹکس کی طرح نہیں ہوتے جو ہمیشہ سیم رزلٹ ہیں، یہ ہسٹورینز کے لیے مشکل بنا دیتے ہیں جو لوگوں کے لیے لکھتے ہیں، جو سالوں بعد ان کے لیے لکھے ہوئے ہسٹری بک کو جو ہے وہ پڑھتے ہیں، جب کہ کلچرل چینجز کی وجہ سے نا میننگز بدل جاتے ہیں۔ یا ہم شرمن جو ہے نا شرم اور اسکرٹ کمیونیکیشنز ماڈل کو یاد کرتے ہیں جو سینڈر اور ریسیور کے بیچ کامن ایکسپیرینس کی ضرورت کو ایمفیسائز کرتے ہیں۔ اسٹیٹسٹک ایولیوشنز کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا ہے اوورال کے ورڈز اپنے نا میننگز کو وقت اور جگہ کے ساتھ نہیں رکھتے۔ ایک ورڈ سے جو ایک سینچری پہلے اسپیسیفک میننگ رکھتا ہے وہ آج ویسا ہی نہیں ہوتا، اسی طرح میننگ سے سیم ورڈز کے لیے الگ الگ جگہ پر بدل جاتے ہیں۔ ایک وربل میسج جو کبھی کچھ اسپیسیفک میننگز کے لیے تھے وہ ہمیشہ وہی میننگز نہیں رکھتے، کیونکہ نا اسٹیٹسٹک میننگ ایولیوشنز کسی بھی لینگویج میں نہیں ہوتے۔ نان وربل میسج کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ بہت سے میسج جو ہم اپنی ڈیلی لائف میں دیکھتے ہیں وہ نان وربل ہوتے ہیں، یعنی کہ لفظوں میں نہیں بلکہ گیسچر، سمبلز اور سائنس میں ہوتے ہیں۔ گیسچرز کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ ہم اکثر نہ کچھ گیسچر کو اڈاپٹ کرتے ہیں تاکہ اپنی فیلنگز کو کمیونیکیٹ کر سکیں۔ مثال کے طور پر ایک وکٹری سائن دینا جیت کا میسج بھیجنا ہوتا ہے۔ ایک بیبی اپنی فیس پر نا کچھ گیسچر سے نا اپنے ماں باپ کو نا درد یا خوشی کا احساس دلاتا ہے۔ آنکھ کا ایک ونک الگ الگ میننگز کے لیے میسج بھیج سکتا ہے۔ سائنس اور سمبلز کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ کبھی کبھی نان وربل کمیونیکیشن اتنی افیکٹو نہیں ہوتی کہ وہ کلچر اور کریڈ کے بانڈس کو جو ہے نا وہ آر پار کر سکیں یا پار کر جاتی ہے سم ٹائم۔ ریڈ کراس سائنس کا گلوبلی نا میڈیکل کیئر کے لیے سمجھا جاتا ہے۔ ایمبولینس کی جو سائرن کا بلیرنگ بھی نا سب لوگوں کے لیے نا سیم میننگ رکھتا ہے۔ ٹریفک سگنلز کو گلوبلی وائز ہی سمجھا جاتا ہے۔ کلچر کنفلکٹس کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا ہے کہ کچھ کلچرز میں نا کچھ سمبلز کا میننگ الگ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر جاپان میں وائٹ روز دینا الگ میننگز رکھتا ہے، جبکہ سب کانٹیننٹ مطلب کہ بنگلہ دیش، انڈیا، پاکستان اور اس کا نام ہے سعودی عربیہ، تو جیسے کہ سب کانٹیننٹ میں نا اس کا میننگ کچھ اور ہوتا ہے۔ آنکھوں میں دیکھنا ایک چائلڈ کے لیے سچائی کا سائن ہو سکتا ہے۔ آنکھوں میں دیکھنا ایک چائلڈ کے لیے سچائی کا سائن ہو سکتا ہے، لیکن یہ کسی اور کلچر میں آفینس بھی مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد اب باڈی گیسچر کی بات کریں، باڈی گیسچر اور لینگویج میں اس میں بتایا گیا کہ جب ہم میسج بھیجتے ہیں تو ہم اکثر نا کچھ نان وربل ایکشنز بھی کرتے ہیں تاکہ میسج کو اور زیادہ میننگ دیا جا سکے۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں پلیز سٹ ڈاؤن تو آپ اپنا ہاتھ بھی ایکسٹینڈ کرتے ہیں تاکہ نا وربل کمیونیکیشنز کو سپورٹ ملے۔ وائس ایسنچویشنز کی بات کریں تو اس میں بتایا گیا کہ نہ صرف انٹرپرسنل اور گروپ کمیونیکیشنز میں بلکہ ماس کمیونیکیشنز کے لیول پر بھی وائس ایسنچویشنز بہت ضروری ہوتا ہے۔ اسپیکرز ماس ریلے پر یا آڈیو اور ٹیلی ویژن پر نا اپنی وائس لیول اور اسٹریس ورڈز کو نا چینج کرتا ہے تاکہ اپنے اٹرنسز کو ایک جو اس کی طرف سن رہے ہیں اس کو توجہ دے رہے ہیں ان کو ایک خاص میننگ دیا جا سکے۔ آپ بھی جب بیبی سے بات کرتے ہیں نا تو اپنے وائس لیول کو نا چینج کرتے ہیں، جبکہ ٹیچر یا فادر سے بات کرتے وقت آپ کا وائس لیول کچھ اور ہوتا ہے۔ یہ سب کچھ جو تھا نا یہ سب میسج کے ڈیفرنٹ ٹائپس اور فارمز ہیں جو کمیونیکیشنز کو سمجھنے میں مدد دیتے ہیں، جیسے کہ ہم نے لیسن نمبر 6 میں پڑھا تھا۔
اور یہ وائس اسینچویشنس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی آواز میں اتار چڑھاؤ آ جاتا ہے، جسے کہتے ہیں پنجابی میں ٹون چینج ہونا ہے، ٹون ایٹیٹیوڈ ایٹیٹیوڈ دیکھو، ٹھیک ہے نا، دے وچ کیویں دا ہے بولن دا انداز دیکھو، تو یہ وائس اسینچویشنز اسے کہتے ہیں. اوکے، تو لیکچر کیسا لگا کمنٹس میں لازمی بتائیں. سائیکالوجسٹ کمیونٹی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کلاس میٹ کے ساتھ شیئر کریں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. ٹل دین تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.